اللہ کی قسم جو حسینی ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے. اور یہی بڑی جماعت ہے حسینی جماعت. پاکستان میں اکثریت اس وقت پاکستان میں حسینی جماعت کی ہے, حسینی مذہب کی ہے, حسینی فرقے کی ہے. یہ حسینی اور یزیدی مارکا ہے, اور اس میں ہر حسینی, وہ شیعہ حسینی ہے تو بھی, وہ سنی حسینی ہے تو بھی, وہ بریلوی حسینی ہے تو بھی, وہ اگر اہل حدیث حسینی ہے تو بھی, وہ اگر دیوبندی حسینی ہے تو بھی, وہ اگر صوفی حسینی ہے تو بھی, کہ یہ سب حسینی ہے, یہ سب ایک امت واحدہ ہے. اہل حدیث اللہ کی توفیق سے حسینی ہے, اہل حدیث اللہ کی توفیق سے حسینی ہے. اور بول دے نہیں حسینی ہے وہ کہ نہیں ہے, پھر بولو. اللہ دے نبی نے آکھیا میں حسینی ہاں, اللہ دے نبی نے کی آکھیا ہے, تے تسی بھی بولو اسی کی ہاں. ایت زندہ. سنی بھی حسینی ہے, شیعہ بھی حسینی ہے. ہم حسینی ہیں. اللہ کی قسم جو حسینی ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے. تمام مسالک کے حسینی سر پہ کفن باندھ کر اس یزیدیت کے مقابلے میں, حسینی شیعیت اور حسینی سنی, کہ یہ حسینیت ہے یہ, اور مقابلے میں یزیدیت ہے. یزیدیت جس لبادے میں ہو دیکھنا ہوگا. زندہ باد, مردہ باد, مردہ باد, زندہ باد, مردہ باد, مردہ باد. مجمع المدارس کو میں یقین دلاتا ہوں متحدہ جمعیت اہل حدیث پاکستان سے وابستہ سارے مدارس انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ جوڑ دوں گا, پھر نتیجہ یہ نکلے گا مجمع المدارس کا انشاءاللہ. انشاءاللہ آپ کو لوگ کہیں گے یہ شیعوں میں وہابی ہیں, اور ہمیں لوگ کہیں گے وہابیوں میں شیعہ ہیں. اللہ سلامت رکھے.